पास मेरे पास कुछ नहीं है, जो कुछ है वो मालिक के पास। तो कहा नहीं सर, कुछ तो आप अपना जलवा दिखाओ कि मेरे पास कुछ ही नहीं, ये अल्लाह की वली की शान। तो उसने हरन की खाल मंगाई, उस पर बैठा और जादू के जोर से ऊपर उड़ गया। इतना गया कि आंखों से ओझल हो गया। तो लोगों ने कहा हजरत अब कुछ तो आप भी तो दिखाए। तो गरीब नवाज ने कहा बेटा फकीर के पास क्या रखा? कहा सरकार कुछ तो दिखाओ। तो आपकी जैसे अभी आपने किस्सा सुना, गौसे आजम की जूतियां मुबारक लकड़ी की होती थी और गरीब नवाज की नालेन पाक जूती थी, वो भी लकड़ी की। उसको अपने उर्दू में खड़ाऊ कहते। तो एक खड़ाऊ से कहा कि बिरो बिया, ए जूती मेरी चली जा, उसको जोगी को पकड़ के लेकर आ। अरे जब जूती की ताकत का ये आलम है तो जात की ताकत का आलम क्या है? ये अल्लाह वालों की शान। ये अजमेर में सो रहे, दुनिया जाकर उनकी मिट्टी को सलाम करती। थोड़ी देर बाद देखा तो जनाब का सर है और गरीब नवाज की मुबारक की जूती है। आके झुका और उसने कहा सरकार मैं सब फेल हो गया, मैंने यकीन किया कि आपके पास मालिक की बड़ी ताकत है, मैं आपको मालिक मानता हूं। कहा नहीं बेटा मैं कुछ नहीं हूं, मैं मालिक नहीं हूं, मैं तो मालिक का एक अदना गुलाम, उसका कमजोर बंदा। अगर तुझसे मुझसे मोहब्बत है तो तू मेरे मालिक को मान। कहा वो कहां है? कहा वो निगाहों से ओझल है, दिल से बहुत करीब है। रब वो है जो नजर नहीं आता है मगर सबको देखता है। ओ यालमु मा फी सुदूर। इंसान तो इंसान है। आप दिल में ख्याल करते हैं कि मुफ्ती साहब आज मैं नमाज शुरू करूंगा, या आपने कहा आज मैं सिनेमा जाऊंगा, और रब को ये भी इल्म है। आपकी नेकी भी लिख गई और आपका गुनाह भी। आपने इरादा किया कि मैं आज मस्जिद में जाऊंगा, तो फरिश्तों ने एक नेकी लिख दी, और मस्जिद चले गए तो 10 नेकियां लिखी। आपने दिल में ख्याल किया कि आज वहां जाकर के झुंपड़े में ताश खेलूंगा, गुनाह लिख दिया, गुनाह हो गया। अभी इरादा किया, रब को इल्म है, उसने लिख दिया। और अगर ताश खेलना शुरू किया तो बेड़ा गर्क हो गया। अपने हाथों को सूअर के खून में रंगीन कर दिया। अगर इंसान जन्नती हो जाए इबादत करते करते, अगर उसके हाथों पे खंजीर का खून है तो बेटा वो जन्नत में कभी नहीं जा सकता। ये नोट करो, मुसलमान ताश खेलेगा, पत्ते खेलेगा तो तस्बीह कौन खेलेगा, कुरान कौन पढ़ेगा? ये हमारा रास्ता है। अहले ईमान का ये काम है कि हम पत्ते खेलें, और वो भी रमजान में पत्ते खेले। सरकार की हदीस है जिसने ताश खेला, नर्द खेला, अरबी में ये ताश की कंपनी है, कान्ना इखबरत यदाहु फी दम्मिल खिंजीर, उसने अपने हाथों को सूअर के खून में रंगीन कर दिया। अब वो हाथ कभी जन्नत में नहीं जाए। मेरे भाई इस्लाम को पहचानो, इस्लाम को सुनाओ, इस्लाम की हकीकत को जानो कि इस्लाम क्या है, इस्लाम हमें क्या तालीम देता है। जोगी जयपाल जब आया कि सरकार, में कहा नहीं मैं कुछ नहीं हूं, मेरा रब है, वो आंखों से ओझल है, दिल से बहुत करीब है। तो कहा मुझे मुसलमान कर दो। कहा मीठा मीठा कलमा है छोटा सा, वो पढ़ ले। लंबी गुस्ल करो, उधर जाओ, नहीं कोई तकलीफ है नहीं। ला इकरा फद्दीन जोगी जयपाल, मुझे दीन में तो तकलीफ आई का, मिठो ही मिठो आए, सोहिनो ही सोहिनो आए। बस ये तो कह दे ला इलाहा इल्लल्लाह, जोर से पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल। कलमा पढ़ा और इस्लाम के दायरे में आ गया। न लड़ाई न झगड़ा, ये इस्लाम लड़ाई से नहीं फैला है, झगड़ों से नहीं फैला है, ये अल्लाह की करीमी से फैला है, रब के कर्म से फैला है, और मेरे रसूल के अखलाक से फैला है, अल्लाह के वलियों की नजर से फैला है। अल्लाह के वलियों की नजर अल्लाह ने ऐसी अता फरमाई कि वो जिस पे डाल देते थे उसकी किस्मतें बदल जाती। एक अल्लाह के वली यहाँ रहते, अजमेर से आगे पानीपत, उनका नाम हजरत बू अली शाह कलंदर, मस्त कलंदर थे। उनकी मूछ भी बढ़ गई, जैसे अपने वाले सिंधी बढ़ाते हैं, तुम सिंधी नहीं हो, सिंधियों की मूछ भी बड़ी बढ़। वो समझता कि मेरी ताकत मूछों में, बेवकूफ, मूछों में गधे रहते, फरिश्ते पैदा करो, मूछों में क्या रखा। उनकी फकीर की मूछें बढ़ गई। वो मस्त थे, अल्लाह के वली थे, मजलूब थे, और मजलूब पे कोई कलम नहीं चलता है। तो कुछ लोग फितीन होते हैं, आपस में लड़ाना। एक आलिम से पूछा, हजरत दराज
بروت دراز داشتن چکو ناز ولی ولی مچھر کھڑی کی ہے. اب یہ نہیں پوچھا کہ اللہ کے ولی ہے مجذوب ہے، وہ درس میں پڑھا ہے. اس نے پوچھا تو عالم نے فتویٰ دیا کہ بیٹا بڑی مونچھیں رکھنا حرام ہے. اس نے جنرل مسئلہ بتایا، کوئی حرج نہیں. وہ نعرہ گیا اللہ کے ولی کے ساتھ، کہا سرکار مفتی صاحب کا حکم فتویٰ ہے کہ بڑی بڑی مونچھیں رکھنا حرام ہے. وہ تو مجذوب تھے، مجذوب سائیں ہوئے جو اللہ کے عشق میں پانجے پان کے فنا کرے چلے. ان کے نہ کھیڑ جو ہوش، نہ پیڑ جو ہوش، نہ نڈ جو ہوش، نہ سمن جو ہوش، کچھ ہوش نہ ہوجے. ان کے فقیر مجذوب چمن تھا، وہ مجذوب تھے. اس نے بابا مفتی صاحب خط بپر، بھائی فقیر کی مجھ بد گئی، اگر مفتی صاحب چاہے تو اس کو کاٹ دے. وہ لالا پھر چلا گیا مفتی صاحب کے پاس، کہا حضرت میں نے بابا صاحب کو کہا کہ بڑی مونچھیں رکھنا حرام ہے. تو حضرت نے فرمایا مفتی صاحب چاہے تو چھوٹی کر دیں. اب مفتی صاحب نے کہا کہ بھائی تو نے غلطی کی، وہ اللہ کے ولی تھے بے ایمان، تو نے مجھے کیوں نہیں کہا کہ یہ مسئلہ کس کا ہے؟ ارے وہ تو مجذوب ہے، ان پر تو نماز ہی معاف ہے، مونچھوں کی کیا حقیقت ہے؟ کہا انہوں نے کہا کہ مفتی صاحب چاہیں تو کم کر دیں، میری تو بڑھتی رہیں گی. اب مفتی صاحب نے کہا کہ مونچھیں کم کرنا نبی کی سنت ہے اور بڑی رکھنا سنت کے خلاف ہے. اگر میں سنت پہ عمل نہیں کروں گا تو اللہ کے نبی مجھے پکڑیں گے. یہ میرے نبی میرے دین کا عالم، تو میرے دین کا سرپرست تھا، وارث تھا. جب میرے بندے کی غلطی ہوئی اور مونچھیں بڑھ گئی اور اس نے تجھے اختیار دے دیا کہ مفتی صاحب چاہے تو مونچھوں کو کم کر دے، تو آپ کو جا کے کم کرنا چاہیے، نہیں تو میری پکڑ ہوگی. اب اٹھائی کینچی، کینچی جانتے ہو، اپنے کینچی اٹھائی قطر، اور اللہ کے ولی کے وہاں پہنچ گئے. تو آپ کی طرح ان کے کئی شاگرد تھے، وہ بھی ساتھ چلے گئے. دیکھو فقیروں کی شان یہ ہے، اگر پیر تاج حسین کی نظر سے اتنا بڑا انقلاب آ سکتا ہے تو فقیروں کی نظر میں تو جادو ہے ہی. اللہ کا ولی وہی ہے جس کی نظر بے مثال. مفتی صاحب پہنچ گئے، اللہ کے ولی بیٹھے ہیں مستی میں، یوں دیکھا سر جھکا کے بال بکھرے. لوگوں نے کہا حضرت مفتی صاحب آئے مونچھیں کم کرنے کے لیے، تو ہنسے، دیوانے تھے. اور مفتی صاحب نے کہی سائنس سیدھا ویو، سائنس وہ جانتے ہیں کہ ان کی مٹی میں رحمت ہے. میں غلام ہوں نبی کا، مگر مجھے نبی کے شریعت پہ عمل کرنا. میں جانتا ہوں یہ زندہ ولی ہے، کرامت کا پیکر ہے، مگر میں مجبور ہوں شریعت کے آگے. کینچی چلی تو بڑی بڑی مونچھیں تھی. اللہ کے ولی نے پانی چاہ پیا تو کر کر کی آواز آئی، کر کر کی آواز آئی. فقیر کے غصو آئے، کھڑے نظر اٹھائی بتے. تو مفتی صاحب کا جوان بچہ خالم تھا، ان کے پیچھے دو بچے کھڑے تھے. یوں نظر ڈالی، بچے کی چیخ نکلی، چیخ کے ساتھ روح نکلی، دھماکہ ہوا، جوان بچہ گر گیا. لوگوں نے مفتی صاحب کو پکڑا، سائیں خدا کے لیے یہ فقیر کو چھوڑ دو، فقیر کو چھوڑ دو. مفتی صاحب نے کہا نہیں بیٹا، یہ میرا ایک بیٹا قربان ہوا ہے. نبی کی شریعت پہ اگر 1000 بیٹا ہوں گے تو نبی کے دین پہ قربان کر دوں گا، مگر نبی کی شریعت کا خیال رکھوں گا. شریعت کی یہ اسلام ہے، یہ عالم کی ذمہ داری ہے، یہ عالم کی ڈیوٹی ہے، یہ عالم جو فرض ہے. جوان بچہ چلا گیا، کینچی چلی، پھر 5 منٹ چلی، پھر چوں چوں کی آواز ہی فقیر کو جلال آیا. اٹھا کے نظر ڈالی تو ایک شہزادہ پیچھے چھپا ہوا تھا، اس پہ نظر پڑی، پڑتے ہی بدن میں آگ لگ گئی، شعلے بھڑکے. لوگوں نے پانی ڈالا، اس سے پہلے جل کے خاک ہو گیا. دونوں جوان بچے قربان، مگر عالم ہو تو ایسا اور جلال والا ہو تو ایسا. یہ فقیر ہے، یہ عالم ہے، وہ اپنے اصول پہ پکا ہے اور یہ اپنے اصول پہ پکا ہے. یہ فقیر بدو نہیں ہوتے، فقیروں کی نظر میں کئی قسم کی بجلیاں چھپی رہتی ہیں، اسے فقیر کہتے ہیں. اور وہ فقیر غوث کی اولاد یا غوث کا دیوانہ کہلاتا. دونوں بچے قربان ہو گئے، مگر مفتی صاحب نے پرواہ نہیں کی. کس کی پرواہ کی بیٹا بتاؤ؟ شریعت کی. زور سے بولو، کس کی؟ اسلام کی، دین کی. نبی کی سنت ہے چھوٹے بال رکھنا، ان کے بال بڑے ہو گئے تھے. شریعت رہنی چاہیے چاہے جان چلی جائے. ایسے عالم تھے، نبی کے دین کے سپاہی، اور ایسے فقیر تھے جلال کے پیکر. دونوں بچے قربان، مگر کینچی چلتی رہی، کینچی چلتی رہی. اب فقیر کس کو مارے بتاؤ؟ دونوں بچے تو قربان ہو گئے، سید کوئی بچا ہی نہیں. اور فقیر نے یوں دیکھا تو دونوں بچے غائب. کہا مفتی صاحب بالا بڑے ببے، بالا ببے. او دنیا کا مفتی اوپر دیکھ،
متھے دس متھے دس متھے دس. جو مفتی صاحب نے یوں دیکھا تو اللہ کا ولی عرش الہی کے سائے میں بیٹھا ہے. پانی پت میں نہیں, بالا سر, کیا نام ہے گاؤں کا, ارے بیسا سر میں نہیں, عرش الہی کے سائے میں بیٹھا ہے. زور سے بولو کتنے بیٹھو آئے, عرش ربانی کے سائے میں بیٹھو آئے. یہ ولی آئے, یہ ولیان کی شان. بیٹا بیٹھ جا, بیٹھ جا بیٹا, بیٹھ کے سنو, کائے کو کھڑے رہتے. ہاں بیٹھو, آرام سے سنو, آگے سرکاؤ. اگر چھام پڑی جاتے ہو درود شریف پڑھیو, ثلاثہ گوری پڑھو, ثلاثہ گوری. آپ بھی بیٹھ جاؤ. محمد و بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. عرش الہی کے سائے میں اللہ جو ولی, وہی پھٹل کپڑا, وہی بکھروار, وہی دیوانگی, مگر بیٹھو ہے عرش ربانی کے سائے. یاد رکھ جا سید صاحب, خاصان خدا نباشند ولیکن جا خدا جدا نباشند. اللہ جا ولی خدا بیٹھانے مگر رب جی رحمت کا جدا بھی کر. آہے بالا مگر رب جی رحمت کا جدا کا, وہ ولی ہے. مفتی صاحب کا دماغ چکرا گیا, یہ میرا رب, تیرے ولی کی یہ شان, یہاں شریعت کی میں گرفت کر رہا ہوں, تو نے اس کو وہاں بلا لیا. تو اس نے کہا اے میرے رب, تیرے محبوب کا صدقہ میری لاج رکھنا, میری داڑھی کو نہ دیکھ, نبی کی سنت کو دیکھ لے. میری داڑھی نہیں, میرے حبیب کی سنت. یہ نبی کی سنت ہے کہ مونچھوں میں چھوٹی کروں, تو میں تو تیرے نبی کے پیچھے چل رہا ہوں, میرے نفس کے پیچھے تو نہیں چلتا ہوں. اے مولا, اگر آج فقیر وہاں چلا گیا اور مفتی یہاں رہ گیا تو تیرے حبیب کی سنت ہمیشہ دفن ہو جائے گی. کوئی نبی کی سنت کی قدر نہیں کرے. دل میں رو کے دعا کی تو مفتی صاحب نے دیکھا کہ مفتی صاحب وہیں کھڑے اور وہ ہاتھ میں وہی کینچی ہے. تو فقیر سے کہا بابا بالا ببی, پہلے تو مجھے تم نے کہا ابے مولوی متھے دس, آج سائیں ابھی بھی متھے دس ہو, تو مولوی جی کینچی کتے پہنچی آئی. فقیر نے دیکھا تو رب کا بندہ کھڑا ہے اور کینچی وہی چلا رہا ہے, تو کہا اللہ اکبر ما حارس, اور اللہ جو نبی جو غلام جیت گئے. میں ہار گیا اور مفتی صاحب جیت گئے. میرے نبی کی شریعت کے آگے فقیر کی گردن قربان, میری گردن مجھے گردن قربان آئے. مفتی صاحب رسول کے نالے تے مجھے گردن ہرائے دائے. ہاں خوش تھے. کینچی چلی اور مجھے برابر ہو گئی. یہ ولیوں کی شان تھی. کس کی شان تھی؟ ان کا نام کیا تھا؟ اس کا نام تھا حضرت ابو علی شاہ قلندر. کیا نام تھا؟ زور سے بولو. ابو علی شاہ قلندر, اللہ کا ولی, مست مجذوب. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. یہ آپ یہ مت دیکھو سائیں مفتی صاحب فلاں جی داڑھی چھوٹی ہے, فلاں جی مجھ بنی ہے, فلاں نماز نہ تو پڑھے. نہ, وہ فقیر ہے, پتہ نہیں کس کنڈیشن میں, نہ جانے کس کنڈیشن میں. ہم اس کو نہیں دیکھیں کہ ہم مصطفیٰ کے فرمان کو دیکھیں. حضرت جنید بغدادی علیہ رحمہ, ان سے پوچھو کتنے بڑے غوث پاک کے سید صاحب دادا استاد, دادا پیر. ان کے علاقے میں میرے جیسا پیر آ گیا. آج کل تو پیر بہت گھوم رہے ہے نا, پیر آ گیا. بیچارے لوگ بھولے, اپنے سندھیڑے بھولے, سب دنیا بھولی ہے. ایسا ہی سٹھڑو بڑو پیر صاحب, سرمو بیجل, کالا کپڑا, چند 12 انگوٹھیاں, لوگ ان کے دیوانے ہو جاتے. تو لوگ بیچارے مرید ایسے سید صاحب جیسے دیکھتے, سائیں ہلو کا بابا کتنے ہلو, ارے سائیں کو بولو پیر آئے, وہ ابراہیم دکھانے بیٹھو آئے, سانے حلی پان ان کے نیارو زیارت کروں. تو جنید بغدادی اللہ کا ولی, ان کو کیا پرواہ, ایسے پیر کہیں گھومتے. کہنے بابا فقیر کے پاس وقت نہیں ہے. تو مریدوں نے ضد کی سائیں ہلو وہ وڈو پیر ہے, وڈے مانو واکھان کرتا. تو بیچارو اللہ کا ولی اٹھا کہ چلو بابا سید ہلو, اٹھے روانہ. وہاں جانا 10-12 مرید کر, اللہ کا ولی سر جھکائے, لکڑی وٹھے روانہ کیا. اس سیٹھ کے مکان گیا جس پہ وہ میرے جیسا فردی پیر بیٹھا تھا. تو پیر صاحب کو کھانسی آئی, گھی بیٹا زیادہ کھاتا ہے, یہی تو مال کھا کے موٹے ہو کے مرتے ہیں. سائیں ولو تھے گیا, کھانسی آئی, کھو کرتے, کدھر تھوکا سید صاحب؟ کعبے کی. سنو موجا سائیں, کھانسی آئی
تو میرے جیسا پیر تھا، اس کو پتا نہیں شریعت کیا ہے. بیٹا ایسے پیر تھوڑی بنتا ہے. مٹا دو اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہو. دیکھو دانو ماجری جو زمین میں دفن کیے تھو وہ جنگل کے چمن کرے تھے. جو متھے رہے ہو وہ کتار چڑی کھائی گئی، وہ جو زمین میں وہ سردار کی نکلو. انسان اپنے کو مٹاتا ہے تب خدا ملتا ہے، اپنی جگر کو جلاتا ہے تب رب ولی رب ملتا ہے. ایسے رب تھوڑی ملتا ہے. وہ بیچارہ ایسا ہی تھا. ابھی جنید بغدادی گئے اپنے دوست سائیں کو کھانسی آئی. کھانسی آتی تھا بیچارہ میرے جیسا ملیا، تھو ادھر تھوک دیا. ادھر تھوکنا تھا، کدھر تھوکا بیٹا؟ زور سے بولو. میں نے سنا نہیں، زور سے بولو. اور میرا بیٹا تو کعبے کی طرف پیشاب کرتا ہے؟ ہاں شاباش. دیکھو کعبے کی طرف تھوکنا حرام ہے. زور سے بولو کیا ہے؟ تھوکنا حرام. ادب کے خلاف. کیا ہے؟ ادب کے خلاف. بیٹا یہ اسلام ہے. رب کا گھر ادھر ہے، ہم نماز ادھر کرتے ہیں، سجدہ ادھر کرتے ہیں. جب تھوکنا منع ہے تو کیا پیشاب کرنا جائز ہوگا؟ ادھر منہ کر کے استنجا کرنا جائز ہوگا؟ نہیں میرا بیٹا. ادب کرنا. عبادت پائی جاتے آئے مگر اللہ ادب سا ملے. رب ادب. پیر جو ادب، پانجے پے جو ادب، پانجی ماں جو ادب، پانجے استاد جو ادب، پانجے مرشد جو ادب، وڈے بزرگ جو ادب، اللہ بار جو ادب، قرآن و حدیث جو ادب. جی ادب کے وہ سوانو تھی، وہ پار تھی. اور بے ادب بربود. یہ کمپنی بے ادب ہے. یہ ظالم نہ تو رسول کو مانے نہ خدا کو مانے. وہ داڑھی پہ کالا داغ لگا کے بیٹھے. انہیں کو عقل کے یتیموں، بے شک نماز پہ ہماری جان قربان ہے. نماز پہ ہماری جان قربان ہے خدا کی قسم. مگر نماز ابو جہل کا دوست تھا ابی بن خلف، مدینے میں منافق. وہ بھی لمبی لمبی نمازیں پڑھتا، ان سے گاگریے والوں سے بھی زیادہ ہے. مگر اس کی نماز چھوٹی تھی، ان کی نماز اس سے بھی بڑی ہے. یہ خبیثوں سے کہو نماز تو تمہارا باپ وہ بھی پڑھتا. اور سید صاحب کہاں پڑھتا تھا؟ مدینے میں. اور کس کے ساتھ پڑھتا تھا؟ ابو بکر کے پیچھے. ان کا باپ بھی پڑھے گا کوئی؟ اور کس امام کے پیچھے؟ محبوب عربی کے پیچھے. غور تو کرو. مگر دل میں نبی کا عشق نہیں تھا، نبی کی محبت کی نہیں ہوئی. تو اللہ پاک قرآن اتارو نازل کو محبوب ان کا کٹھے چلو مسجد کا باہر. نہ مجھے سجدو کھپے نہ ان کی عبادت کھپے. جو مجھے محبوب جو آئے وہ منہ جو آئے، جو محبوب نہ آئے ان سے مجھے کوئی رشتہ نہیں. اقبال کہہ اٹھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے. اگر نبی کا ہو گیا تو خدا کی خدائی سب تیری ہے، اور نبی کا نہیں تو کچھ بھی نہیں. کس کام کی نماز؟ بے شک نماز اچھی، مگر عشق نبی سب سے پہلے، محبت رسول سب سے پہلے، عقیدت سب سے پہلے. یہ ضروری ہے. اللہ کے ولی جو دیکھا کہ اس نے تھوکا، ادب نہیں کیا، تو واپس مڑ کے مسافو کین کے تو مانو لٹو کہ اللہ کا ولی میرے گھر پہ آیا. ظاہر میری قسمت کے ایسا ولی میرے گھر پہ آئے. تو آواں جیڑے بیچارے لیک لوگ تھے اچھا سائیں سائیں مجھے غریب. کہا نہیں بابا فقیر کے وقت آئی کانا. ارے حضرت اتنی سفر کرے آئے فقیر یہ دروازے تائیں. یہ فقیر صاحب مولوی صاحب بیٹھو سائیں کرو پیر بیٹھو آئے. کہا نہیں بابا فقیر کو وقت انہوں نے ضد کی تو میں آ گیا. کہا حضرت پیر صاحب یہ جاہل ہے بیٹا، یہ دوزخی. کیا کہا؟ یہ دوزخی. جو اللہ کے گھر کی قدر نہ کرے وہ اللہ کی قدر کیا کرے گا؟ جو رب کے گھر کو نہ پہچانے وہ رب کو کیا پہچانے گا؟ تو شریعت یہ ہے کہ حالانکہ کعبے کی طرف تھوکنا حرام نہیں ہے، گناہ، بے ادبی ہے، کراہیت ہے، بے ادبی ہے، بد نصیبی ہے. مگر اللہ کا ولی اتنا شریعت کا پابند کہ جو کعبے کو نہیں جانتا ہے وہ کعبے کے رب کو کیا جانے، وہ کعبے کو کیا پہچانے گا؟ یہ چونکہ شریعت کے خلاف ہے، اور جو شریعت کے خلاف چلے گا وہ کبھی پیر یا کامل ولی نہیں بن سکتا. ولی وہ جو اللہ کے محبوب کی شریعت پہ چلے. اب را کوئی مجذوب فقیر ہے تو ان کو اپن پہچانتے ہیں، ان کو نہیں کہہ سکتے مفتی صاحب یہ نماز نہیں پڑھتا ہے یا یہ داڑھی نہیں رکھتا ہے. نہیں، وہ جانے فقیر کا کام، وہ اللہ کے عشق میں دیوانے ہیں، ہم نہیں جانتے. وہ کیا ہے وہ جانے، اس کا رب جانے، اس کا رسول جانے. ہمارے
یہی بولی شاہ قلندر جن کی مونچھیں بڑی تھی، ان کا عشق دیکھو، ان کا کمال دیکھو. اب ایسا فقیر مجذوب، کیا کہتے ہیں اس کو بیٹا؟ مجذوب پہ قلم نہیں، مرفوع قلم. ان پہ شریعت کا فتویٰ نہیں ہے، شریعت کا فتویٰ عاقل پہ ہے، نادان پہ نہیں. اور اللہ کے ولی جو اس قسم کے ہوتے ہیں مجذوب، وہ مستی میں بیٹھے، بال بکھرے ہوئے، وہی پہلے کی کنڈیشن. ایک گوجر گزری، گوجر پہ اس ہم اپن کہتے ہیں گھوسی، دودھ والا، اور یو پی میں کہتے ہیں اس کو گوجر. سید صاحب اس کے سر پہ اپنے تباک، اپنے گاؤں والی تباک دہی سا بھرے. وہ کہا بھائی دہی لو جی، دہی لو. روکی دہی بیچ رہی تھی. فقیر مستی بیٹھا، پیچھے خان کا ہے، مرید بیٹھے. کہا بیٹی ہے نا چہنا، ایندا بیا ایندا بیا. وہ آئی، اس نے کہا یہ پھکڑ بیٹھا ہے، کچھ بھی نہیں، کپڑے بھی پھٹے ہوئے، اور میرا دہی تو لے گا گورنر جو پانی پت کا بادشاہ چھوٹا وہ، اور سونے کا ٹکا دے گا. کیا دے گا؟ سونے کا. اس نے کہا بابا دہی نہیں آئے دہی. کہ بیٹی دے دے. کہا نہیں تم نہیں خریدو گے. کہا کیوں؟ کہا میرا دہی تو حاکم کے پاس جائے گا، کلیکٹر کے پاس، وہ مجھے سونے کا ٹکا دے گا. کہا بیٹی فقیر کو دے دے، میں تجھے دے دوں گا. رکھ. مرید سے کہا بیٹا چکھ. وہ فقیر کو دکھانا تھا. کہا سائیں مٹھو نہیں ہے. کہا بٹ لے. کہا بیٹی کتنا دوں؟ کا صاحب ایک ٹکا. تو فقیر نے مسلح ہٹایا اور سونے کی مہر دے دی. ان کے باپ کی قسمت بدل گئی. سینکڑوں ٹکوں سے اوپر سونے کی مہر، سونے کی مہر لی. بیٹی چلی گئی جھومتی ہوئی. اپنے شوہر سے کہا آج تو میرا بیڑا پار. کیا ہوا؟ ایک فقیر ملے، بکھرے ہوئے بال تھے، داڑھی بکھری ہوئی، سونے کا ٹکا نہیں تھا، سونے کی مہر دے. کئی ٹکوں پہ بھاری. تو اس کا شوہر بیچارہ غیر مسلمان تھا، بولے کہا گولی مار بادشاہ، اسی فقیر کو دہی دے، اپنے کو جو پیسہ دے وہی بھلا. اپن بھی وہی کرتے جسے الو سیدھا وہ کام کرو. میرے پاس آئی صبح مولانا کے سیکرٹری. میں نے کہا بیٹا تم سیما رام کو بلاؤ، کیما رام کو بلاؤ، اپنا کام لو. میں تھوڑی ناراض ہوں، اچھا کام ہے، کسی مہمان کو بلا کے عزت دینا اچھا ہے، مگر کام ہونا چاہیے، نہیں تو کام کا 5 روپے کا صافہ بیکار جائے گا. لیکن نہیں صاحب تم نے کہا بالکل بلاؤ، میں بھی استقبال میں ساتھ ہوں گا. اپنا کام پٹڑی ہے، بجلی ہے، پانی ہے، نائب ہے، لٹو ہے، کئی تکلیفیں ہوتی ہیں. اور یہ اللہ نے ان کو منتری بنایا، شریف آدمی میں جانتا ہوں، تو یہ شریف آدمی اپنا کام کرے. میں نے کہا بالکل بلاؤ اور ان کا استقبال کرو، خوشی کا موقع ہے. تو اس نے کہا کہ اپنے کو تو سونے کی مہر مل گئی، حاکم جائے جہنمی، اپنے کو تو فقیر ہے تھا. اب روز بیٹی آتی، بابا دہی وٹھو، دہی کا بیٹی وٹھیا. کہ بابا بڑی وٹ دہی لیتے، سونے کی مہر دے دیتے. حاجی صاحب دیتے دیتے بیٹے کروڑ پتی بن گئے. حاجی مستان کے باپ، اتنی دولت آئی. تو وہ غیر مسلمان تھا مگر اس نے کہا ارے اللہ کی بندی، تو کہتی بال بکھرے ہوئے، پھٹے ہوئے کپڑے، سر پہ 2 پٹ رومال، صافہ نہیں، رومالیاں لپٹے کے بیٹھے رہتے، پانی منہ سے گرتا رہتا. ارے ایسے فقیر کے پاس سونے کی مہر نہیں ہے، وہ کہ مالک کا اسپیشل آدمی ہے. آج جب وہ تو دہی دے دینا تو تجھے سونے کی مہر دے کرنا نہ سائیں منہ کے مہر نہ کھپے. انکار کر دے. وہ کہے گا بیٹی کیا کھپے؟ کہ منہ کے پٹڑوں کھپے. کیا فقیروں کی شان. یہ غیر موہن کے کہو تمہارا باپ غیر مسلمان بھی جانتا ہے کہ خواجہ کی دربار سے پٹ ملتے. سبحان اللہ. تم کیا جانو. آپ کے سندھی نے کہا ہے گڑ نہ سنیا پہ گالی جاسی گڑ نہ کھا. باتوں سے پتا نہیں چلتا گڑ میٹھا ہے کہ کڑوا، کھائیے گا تو پتا چلے گا. ارے ہم نے کبھی تاج کا دامن پکڑا نہیں تو ان کو کم مقصد تمہیں کیا پتا کہ تاج کے تاج میں کتنے موتی چھپے ہوئے. ایک مرتبہ دامن تو پکڑو، پھر دیکھنا گاگری کی قسمت نہیں تمہارے باپ کی قبر بھی بدل جائے. سبحان اللہ. حسان خدا خدا نباشن ولیکن یا خدا جدا نبا. اللہ کے ولی خدا کانے مگر رب کی رحمت کا باہر بھی کانے، رب کی رحمت سے دور بھی نہیں. اس نے دہی دے دیا. کہا بیٹی یہ مہر لے لو. کہا نہ سائیں مہر کی نہ وٹھ دو. تو فقیر بیٹھے تھے. کہا بابا اس کو راج، وہ سمجھا 2 بیٹی لے گی، آج دماغ خراب ہو گیا، لالچ آ گیا. کہا اچھا اس کو پوچھو کتنی مہر چاہیے. کہا سائیں بالکل مہر نہیں کھپے. آپ نے اتنا مال دیا کہ گھر میں رکھنے کی جگہ ہی نہیں ہے، سب جھونپڑیاں بھر گئی تو ہر کوئی چھاپ.
साईं पुटड़ो खपे। मुझी उम्र 40 साल के करीब हो गई, निकाह किए जमाना गुजर गया, औलाद से महरूम हूँ, मेरे घर में अंधेरा है, मुझी झोपड़ी अंधेरे में गर्क आए। आप अल्लाह के वली ने मुझे लखपति करोड़पति बना दिया तो मुझे साहिब औलाद भी बना। ये किसने कहा? जोर से बोलो। गैर मुसलमान। इन मूलियों से कहो बेईमानो, इनसे भी तो इल्म हासिल करो, अकल हासिल। जब गैर मुसलमान का ये नजरिया है कि वली की ताकत ये है, तो मुसलमान की शान क्या होनी चाहिए? मैं नहीं कहता हूं, ये तारीख है। और खुदा की कसम नोट कर लो, आके इन मौलाना से पूछना, ये किताब लिखने वाला हमारा सुन्नी मौलवी नहीं है बल्कि देवबंदी मौलवी। मौलाना देवबंदी ने लिखा है। कभी सच्ची अटल जी ने कहा था, अरे भी मोदी जी राम राज्य की राज रख, राम राज्य की राज रख। उसने कहा ये बेड़ा गर्क मत कर, बर्बाद हो जाएगा। तो कभी कभी सच्ची बात कहीं से निकल जाती है किसी की जुबान से, तो उनकी जुबान से भी सच्ची बात निकली कि फकीर से ही मिले और नहीं मिले, जाओ उसे कहना हमें बेटा दे दो। वो आ गई, कहा सरकार हम दुआ कर, आपकी जबान से मालिक दुआ कबूल करेगा। वो कहते दुआ करेगा, फकीर है वो, खुदा थोड़ी मानते, वो कहते फकीर है, अल्लाह का बंदा है, मगर प्यारा बंदा, प्यारा। तो फकीर ने क्या कहा? मौलाना हबीबुर रहमान के बेटी मेरे पास क्या रखा है? मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं तो फकीर हूँ। ये तस्बीह है टूटी हुई, ये झोंपड़ी है फटी हुई, ये झोली है टूटी हुई, ये रोटी के टुकड़े हैं 10 दिन के। इस अकल के यतीमों से को फकीर ने ये नहीं कहा। वो है टूटा हुआ, है बिखरा हुआ, है फकीर, सरापा फकीर। रोटी के भी टुकड़े हैं, सालिम रोटी भी नहीं है, और झोंपड़ी है वो भी टूटी हुई, और झोली है वो भी फटी हुई, मगर है इल्म का बादशाह, मगर है माल का सरदार। वो माल हमें नजर नहीं आता है, अल्लाह जाने, अल्लाह का दो जाने। कहा बेटी कल आना, दरिया खान यह है तेरे पीर का कमाल, ये है पीर, इसलिए हम पीरों के मोहताज हैं। कहा बेटी कल आना, और का जिन जिन के औलाद नहीं है और जो जो औलाद की तमन्ना रखती हैं, सब बच्चियों को साथ लेके आ जाना। सब सुभान अल्लाह। अरे जब सावन बरसेगा तो सब पे बरसेगा, नजर पे थोड़ी बरसेगा, सब पे बरसेगा, सबको लेके आ। ये है वली। अब औरतों की बात तुम जानते हो, तुम तो गांव में तो पता नहीं क्या है तुम्हारे यहाँ, हमारे वहां तो साली आग लगा देती पूरे मुल्क में। ये सब यही लगाते हैं आग, और कौन लगाती है? मियाँ भाई समझते नहीं। उसने ऐलान किया कि जिसको बेटा चाहिए चलो। अल्लाह के वली ने बुलाया, एक फकीर ने बुलाया, चलो। तो मुसलमान और हिंदुओं की बच्चियां सब तैयार हो गई। अब 10-12 बच्चियां साथ चुपचाप सवेरे अंधेरे में पहुंच गई। बाबा अस्सलाम वालेकुम। तो कहा बेटी तू कैसा? मैं मुसलमान हूँ, मैं सैयद की बच्ची, मैं फला की बच्ची, और ये का ये हिंदू है, हमारा पड़ोसी है, ये तुम्हारी दही देने वाली भी गुजर है, गैर मुसलमान है। फकीर नहीं देखता कि मुसलमान कौन है। इन यतीमों से कहो दरिया पे तो हाथी भी पीता है, हरण भी पीता है, कुत्ता भी पीता है। हाँ, दरिया कभी नहीं कहेगा मुफ्ती साहब इनको पिलाओ, इनको मत पिलाओ। मेरा कलेजा खुला हुआ है, जो आएगा प्यास बुझा के जाएगा। वली का दर खुला हुआ है, सैयद जाएगा तो बेड़ा पार, और बिरहमन जाएगा तो भी बेड़ा। वली तो रब का गुलाम स्पेशल है, उसके दर पे किसी की पाबंदी थोड़ी है, सबके लिए गेट आओ लेके जाओ। अब मुसलमान हिंदू बच्चियां पहुंच गई। फकीर मस्ती में बैठा है, झूम रहा है, बाल बिखरे हुए। उस जमाने में सैयद साहब पान हो गए थे। पान अपने यहाँ नहीं खाते, तुम्हारे तेरे अब्बा खाते थे? हाँ खाते थे। हाँ नहीं, तो अपने यहाँ थोड़े थोड़े मौलाना वली मोहम्मद भी हमारे वहाँ थे, तो बड़े मुफ्ती साहब को पान भर के देते थे, तो कभी छुप छुप के खाते थे। मुझे कहते हजरत आज मैंने पान खाया। मैं कहते तेरा मुंह बढ़िया हो गया, तो अब आखिर भी नहीं मिलेगा, आंकड़े के पत्ते मिलेंगे, इस आले को फेंक दे, खुदबत उस्तादी कर मगर सीखना मत। तो ये पान का रिवाज आम है, अल्लाह के नेक बंदे पान खाते थे शुरू से। तो अल्लाह का वली पान खा रहा था, और तीन कहा बेटी रेन से बैठ जाओ। सब बैठ गए। फकीर मस्ती में था, खाते खाते सैयद साहब पान निकाला बाहर निकाला और टुकड़ा किया। बेटी बखुर बखुर बखुर, उनकी जबान फारसी थी। वो लोग क्या बेटी खा, बेटी खा, बेटी खा। अब सब बच्चियों ने खाना शुरू कर दिया।
کیا کھایا؟ پان کا ٹکڑا. اوگاڑ اپن کیا کہتے ہیں؟ اونٹ کی اوگاڑ ہوتی ہے، اللہ کے ولی کی اوگاڑ. ارے جب ولیوں کی اوگاڑ میں اتنی کم تاثیر ہے تو ولی کے دل میں کتنی تاثیر ہے. یہ اوگاڑ کا عالم ہے تو ان کی ذات میں کتنا کمال ہو. ایک بیٹی نزاکت والی تھی، اس نے کہا یار یہ فقیر نے منہ میں کھا کے نکالا ہے، اس کو میں کیسے کھاؤں گی. وہ تھی ادھر والی کی. سب بیچاریوں نے کھا لیا اور خود اپنے گھر چلی گئی. اور وہ اس نے چھپا دیا ہتھیلی، وہ لے کے اٹھی وہ دور گئی، مگر وہیں تک وہاں ایک بڑی چٹان رکھی، اس نے اس کے پیچھے وہ ٹکڑا پان کا ڈالا. لا الہ محمد رسول اللہ. خدا کی قسم یہ روایت کتاب ہے ہندو پاک کے اولیاء، اور لکھنے والا مفتی شوکت علی فہمی جو پکا دیوبندی تھا، مگر خدا کبھی کبھی ریت کے ذروں میں بھی ہیرے پیدا کر دے، دشمن سے بھی سچی بات کہلا دیتا. اب بچیاں چلی گئی، اپنے گھر رہی. اللہ کی قدرت سب حاملہ ہو گئی اور 9 مہینے پورے ہوئے. اللہ نے سب کو چاند جیسے بیٹے دی، ایک کو بھی بیٹی نہیں ملی. گاگریے والے سے کو بیٹا تجھے بیٹی چاہیے کہ بیٹا چاہیے؟ ادھر آ، تاج کا دامن پکڑ تو سب ملے گا، اگر امیر کا دامن پکڑے گا تو کھیل ختم ہو جائے گا، کچھ نہیں ملے گا. جو ملے گا وہ ولی کے در پہ ملے گا. باقی آپ سب کے دامن پکڑو. ہم مذاق کرتے، امین بھی اپنا ہے، سب اپنے ہیں. یہ امین کا بیٹا ناراض ہو جائے گا، اس لیے سب ہمارے ہیں، لیکن ان کے دامن پکڑنے سے نور نہیں ملے گا. نور ملے گا تو آل رسول کے دامن پکڑنے سے. سبحان اللہ. اب 9 مہینے ہوئے، اللہ نے بیٹے دی. اور وہ نزاکت والی جس نے پان کھایا نہیں، اس کو کچھ نہیں ملا. ان کی طرح ادھوری کی ادھوری. اب انہوں نے نایا، پاک ہوئی، ریشم میں کپڑے، ان کے شوہر اچھے تھے. کہا چلو ہم بھی چلیں گے. ارے فقیر نے پان کا، سب لوگوں نے بتا دیا. ارے جب پان کے ٹکڑے میں اتنی تاثیر ہے تو اس کی ذات میں کتنی تاثیر ہوگی، ان کی نظر میں کتنا کمال ہوگا، ان کی زبان میں کتنا کمال ہوگا. اب مسلمان ہندو سب مسلمان آئے ہاتھ چومنے کے لیے اور غیر مسلمان آئے کلمہ پڑھنے کے لیے. سبحان اللہ. یہ کلمہ تلوار سے نہیں پھیلا ہے، یہ ایسے فقیروں کی اداؤں سے پھیلا ہے. خاصان خدا نباشن ولیکن نہ خدا جدا نباشن. آئے بیٹھے، بابا اچھا چھپے، حضرت دعا کھپے. آپ نے دعا کی، اللہ نے سب کو بیٹا دے دیا. تو لوگوں نے کہا ہاتھ چومنے تو کہا فقیر کے ہاتھ چومو مکار پیروں کے، یا ہاتھ چومنے کی کوئی ضرورت نہیں. کہا سرکار اجازت. کہا تم آ گئے میری محفل میں، یہ زیارت ہوگی کافی، جاؤ. کہا ان کو دعا کرو اللہ ان کی عمر میں برکت دے اور صالح بنائے. تو فقیر نے ہر بچے کے سر پہ ہاتھ رکھا اور تلاتی ہاتھ. اب وہ ہندو بھائی تھے، انہوں نے کہا داتا آپ نے ہمارے گھر میں روشنی پیدا کی. زور سے بولو، ہمارے گھر میں، تو ہمارے دل کو روشن کر. اب سمجھ جاؤ کیا مطلب، سمجھ جاؤ. کہا ہمارا دل روشن کرو. لا الہ. ارے جب فقیر کے پان میں اتنی تاثیر ہے تو فقیر کے سردار نبی پاک کی زبان میں کتنی تاثیر. یہ فقیروں کی شان ہے تو نبی کی شان کتنی اعلیٰ ہو. سب نے کلمہ پڑھ کے اسلام قبول کر لیا. اسلام ڈنڈے کے زور سے نہیں پھیلا ہے، اسلام ہند الولی کی نظر سے پھیلا ہے، غوث الورا کے جلووں سے پھیلا. میرا غوث جدھر گزر جاتے تھے بستی کی بستیاں مسلمان ہو جاتی. رات کو گاؤں یہودیوں کا تھا اور صبح اٹھا تو اذانی گونج رہی. کیا ہوا کہ غوث الورا گزرے، سب نے کلمہ پڑھ دیا، دعا دے دی، کلمہ پڑھا دیا، مسلمان کر دیا. اب وہ بچی غمگین پیچھے بیٹھی ہو اس کی طرح. تو اللہ کا ولی تو سب جانتا ہے، ان کو دل روشن ہے، علم قلبی، علم لدنی، روشن دل. کہا بیٹی وہ غمگین کیسے بیٹی ہے؟ تو ایک عورت کوئی تیز تراتی کہ سائیں اس کے بچہ ہوا نہیں. کہا بیٹی تو نے پان کہاں پھینکا؟ بیٹی تو نے پان کا ٹکڑا کہاں پھینکا تھا؟ دیکھو ان کو معلوم ہے کھایا نہیں تھا. ارے جب ٹکڑوں میں یہ تاثیر ہے تو ان کے جلووں میں کتنی تاثیر ہو. میرے پیارے، میرے غوث کو پہچانو، ولیوں کو پہچانو. کہا سرکار میں نے پھینک دیا. کہاں پھینکا؟ کہا اس پتھر کے پیچھے. منی دس جا کے دیکھ،
खुदा की कसम ला इलाहा। वो बच्ची जाकर देखती तो बच्चा मुस्कुरा रहा है, अंगूठा चूस रहा है, दूध पी रहा। कहा खड़े बैठ, अल्लाह ने पहाड़ के कलेजे से बेटा तुझे। खासा ने खुदा खुदा नबाशन वलीकिन ला खुदा जुदा नबाशन। अल्लाह के वली खुदा का नहीं मगर खुदा की रहमत का जुदा का। पत्थर से उठा, उठा बेटी उठा, कलेजा पर रख, उसको दूध पिला। अल्लाह ने पत्थर के कलेजे से तुझे चांद जैसा बेटा दे दिया। अरे फकीरों के पान के टुकड़े में जब इतनी जादूगरी है तो उनकी नजरों में कितना कमाल है। ये वलीउल्लाह की शान, ये अल्लाह वालों की शान है, ये खासा ने खुदा की शान है। इसलिए हम फकीरों पे इतराज नहीं करें तो वो शरीयत के पाबंद है कि नहीं है। फकीर होगा वो कामिल होगा, अगर कोई कामिल नहीं है तो मजलूब होगा। दो ही बात है। यहाँ तो फकीर ऐसा कामिल कि उसने हजरत पिया साबिर पिया का निकाह जबरदस्ती कर दिया। ये कलियर में इनके पास है, बाबा फरीद के भांजे थे। ये बाबा फरीद के शकर रहमतुल्लाह अलैह गरीब नवाज के पर पोते, उनके ये सुकड़ पोते भांजे थे। अपनी बेटी वली खुद मामा वली, भांजा भी वली और वली की बेटी नहीं। मेरे अजीज वली कब बनता है? जब जिगर जलता है जब वली बनता। ऐसे वली नहीं बनता। यही बोली शाह कलंदर, इसके यहाँ मस्त चला गया देवबंदी। उस जमाने में देवबंदी बेईमान नहीं थे मगर इनकी नस्ल थोड़ी थोड़ी पुरानी आ रही थी। वो आए, वलियों को मानते नहीं थे। उसको सर में दर्द हुआ, लोगों ने कहा यार मुझे सर में बहुत दर्द है। तो सैयद साहब की तरह किसी नेक ने कहा तू कितने भी हुए? घर में उस डॉक्टर गया, उस अस्पताल गया, वहाँ हकीम था, मगर जो दवा लेता रहा सैयद साहब बीमारी बढ़ती गई कि तू खुद भी बीमार और जिनके पास जाता वो भी बीमार। अबे बेवकूफ, वो अल्लाह का वली है। पहाड़ के गुफे में बोली शाह कंदरमा चला जा, वो दम करेगा तेरा मर्ज चला जाए। वो था तो पिटल मगर मजबूरी थी, गया। का सरकार दर्द में दार, हजरत दम कर दो, मेरे सर में दर्द है। तो अल्लाह के वली ने पूछा कुजास बेटा कहाँ है? का इजास का बगीर, इनके पकड़। तो उस वहाबी ने अपने सर को यूं पकड़ा, हजरत ने दम किया, कुरान पढ़ा और पढ़ के फूंक मारी। कहा बेटा हाल किथे आए? उसने यूं हिलाया यूं हिला, का दर्दे लगा। सरकार दर्द आही का। यह है वली की जुबान, ये वली की फूंक। का बेरो हरालू में जाओ, तेरा मकरूमान मुझे नहीं चाहिए। अब वो निकला बाहर, आप मिले लोग बाहर खड़े। अरे कितने रोए? का हजरत के पास गया था। क्या मसला था? कि मेरे सर में दर्द था, कई महीनों से इलाज किया, दर्द नहीं गया। हजरत ने दम किया और मिनटों में चला गया। तो कहा अल्लाह के वली है, अल्लाह ने जबान में शिफा रखी है, यही तो वली होता है। मगर यार तुम्हारा पीर बड़ा कामिल। बेटा क्या कहता है? ये मेरा नहीं तुम्हारा, यही कंपनी। तुम्हारा पीर बड़ा कामिल के नक्शा बदल के ताज हुसैन चले गए, मगर कुछ तो बीमारी बाकी रहती है। कहा क्या? कहा जब हजरत ने दम किया तो दर्द तो चला गया। जोर से बोलो, दर्द तो चला गया। मगर हजरत के मुंह से मुझे खुशबू आई। कहा बेटा खुशबू किसकी आई? कि भुने हुए कबाब की। अगर हजरत कबाब नहीं खाते तो खुशबू कहां से आई? आप कहते हैं हजरत खाना नहीं खाते, गोश्त नहीं खाते, हलवा नहीं खाते, दूध दही घी लजीज ग़िज़ा नहीं खाते, खुश्क रोटी पानी में भिगो के रोजा रखते और उसी से रोजा खोलते। ये अल्लाह के वली का कारनामा है। आज मैंने जब दम करवाया, आपने फूंक मारी तो आपके मुंह से भुने हुए कबाब की बढ़िया खुशबू आई, जैसे मुरादाबादी कबाब। कभी सैयद को खिलाना मुरादाबादी कबाब। तो उन्होंने कहा बेटा हजरत तो कभी खाते ही नहीं, गोश्त खाए सदियां हो गई। कहा नहीं अल्लाह की कसम। तो वो मुरीद आपकी तरह मेरी तरह नहीं थे, वो मुरीद पक्के थे। मुझे तो नहीं थी मगर दिल बहादुर था। कहा शैतान तो हमारे पीर पे इल्जाम लगा, हमें यकीन है हम रोजा रखाते हैं, हम रोजा खुलवाते, कभी गोश्त खाते नहीं, तो कबाब कहां से खाएंगे? उसको पकड़ के हजरत के पास लाए। साईं कहा बेटा कि आपने इनको दम किया? कहा दम किया। तो साईं ही बेईमान चए तो साईं जे मुंह मां असां के सुठे कबाब की खुशबू आई।
साईं असीं ॾिसूं पिया त भई सुकड़ी रोटी खायो था, उन सां रोज़ा रखो था, उन सां इफ्तार करो था, उहो बि पानी सां गीली करे, कभी गोश्त फोश्त कॾहिं खाधो ई कान, तो साईं ही खुशबू किथां आई? तो का बाबा दनी राज अस्त, इनमें ये भेद है, राज। तुम जाओ, इसको भी छोड़ दो, पिचल को छोड़ो, ये गागरिया चला जाएगा, छोड़ो छोड़ो इसको। कहा सरकार ये कोई तो नहीं करेगा ना, हमारी लड़ाई होगी, हम अपने मुर्शिद की बुराई बर्दाश्त नहीं करेंगे, फिर पत्थर भी पहनेंगे, जूते भी पहनेंगे, पीर की बुराई गुलाम कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। मेहरबानी करे बुधाओ कहीं खुशबू किथा आई? ते मेरे साईं सुनो, ये कोई हुलवा खाने से पीर नहीं बनता है, कलेजा जलता है जब पीर बनता है। तब अल्लाह के वली ने कहा बेटा जिगरम दर इसके लाई सोख्तम अजूबू यशमी आयत, फकीर ने अपना कलेजा रब की मोहब्बत में जलाए, कबाब करे बरतो आए, यो हरम की खुशबू ना है, यो फकीर के कलेजे की खुशबू। जिगर जलता है तब रब मिलता है, जिगर जलता है तब रब मिलता है, ऐसे थोड़ी रब मिलता है। तो मेरे अजीज तुमने क्या जलाया ये मैं नहीं पूछूंगा, वक्त गर्मी का है, वक्त तकरीर का चला गया, कुर्बान हो गया, अब दोबारा यार जिंदा सोबत बाकी, मुझे और कई काम करने, एक इंजेक्शन बुखार को उतार दे मौलाना तो ऑपरेशन की जरूरत नहीं है, आप नमाज की पाबंदी करो। नंबर 1 मदरसा, अभी खलीफा साहब ने फरमाया, मुझे खुशी हुई, मदरसों पे तवज्जो दो, ये जलसा करो, 4 रुपए खर्च करो और 5 रुपए बचाओ। दाश्ता आयत बकार घर के बाशत सरे मार, अल्लाह के वलिय ने चाहे आए तो चीज रखिल कम ईंदी, बचा के रखो। अल्लाह ने तुम्हारी जमीन को कश्मीर बना दिया, मुछों पे ताव दिया, लकड़ी खड़ी दिल के फुट के मारो तो जेल में जाओ, कुछ साथ नहीं चलेगा। लड़ाइयां बंद, झगड़े बंद करो, अल्लाह से डरो, नमाजें पढ़ो, अपनी ढानी ढानी में मस्जिद बनाओ, सैयद को बुलाओ, इस सैयद को बुलाओ, मौलाना को बुलाओ, छोटी सी कच्ची कोई पक्की मस्जिद जरूरत नहीं है, ढानी में छोटी झूंपड़ा बना दो, उसमें अजान दो, खुदा की कसम जहां तक अजान की आवाज आती है अल्लाह की रहमत बरसती है और शैतान भाग जाता है। जिन भूत करुणा फरूना ये दूसरी कौन सी बीमारी चली है, डेंगू बेंगू, ये सब मिट जाएंगे। तुम अजान दो, नमाज पढ़ो, नहीं तो कफन भी नहीं मिलेगा। गुजरात में पूछो करोड़पति थे, कफन नहीं, खुदा की कसम। इसलिए अल्लाह ने तुम्हें जिंदगी 4 दिन की दी है। पीर साहब की नजर हुई कि अल्लाह ने तुम्हारे दिल को बदला। अब जैसे जलसा करो, 12 महीने में जलसा करो, मगर खर्चा कम करो, वो पैसे जलसे का बचाओ और वो पैसा होशिया फंड बना करके अपने बच्चों पे खर्च करो, तालीम पे खर्च करो, मदरसा बनाओ, मस्जिदें बनाओ, सबका नाम ताज मस्जिद, ताज मस्जिद इतनी बना दो कि शैतान तड़प तड़प के कफन न मिले, ऐसी ताज हुसैन की मस्जिद बनाओ। अरे केड़ी मस्जिद, ताज हुसैन मस्जिद है, सुनो खलीफा, मस्जिद नहीं बनाओ, ये जलसे बलसे करके भत खा के पेशाब करके चले जाओगे, कुछ नहीं मिलेगा। मस्जिद नहीं बनाओ, छोटा सा खाना बना दो, और मैं आधी रोटी खाता हूँ, वहीं आके खाऊंगा जोधपुर में, और ये मौलाना सैयद को 2 लुक में खिला देना, दुआ दे देंगे। बाकी पैसे बचाओ और बचा करके ताज हुसैन के नाम पे मस्जिद बनाओ, ताज हुसैन मदरसे ताजुल उलूम बनाओ, मदरसा ताजुल उलूम, मदरसा गौसिया, मदरसा गौसिया, मदरसा हिंदुल वली, मदरसा गौसुल वरा, मदरसा गरीब नवाज, मदरसा इमाम अहमद रजा, बस मदरसे बनाते रहो। मदरसा अलवी, मदरसा सिद्दीक अकबर, मदरसा उमर फारूक, मदरसा उस्मान गनी, मदरसा हैदर करार, ये बनाते रहो तो ये पूरा जंगल इंशाअल्लाह फरिश्ते सलाम करेंगे। आप याद रखें कि आप कहेंगे मुफ्ती साहब थकी व्यास, अरे बेटा क्यों थका? अरे हजरत मुझे छाला थी, अरे छाला, अरे बाजरी कट दे थक व्यास है, कटते कटते थक गया। अभी बाजरी भीगी, गुआर भीगा है, गेहूं भीगा है, कपास खड़ी है, इतना रब अनाज देगा कि तुम थक जाओगे। मगर ज़कात दो, माल अल्लाह का है, तुम 1 दाना डालते हो, अल्लाह 1000 दाने देता है। आप शुक्र अदा नहीं करते? मुफ्ती साहब अल्लाह की मेहरबानी, असा 5 किलो पाया, असा के 5000 किलो मिला, 1 किलो पीछे हजारों मिलते हैं, तो उस माल की ज़कात हुई मदरसे वालों को। जितने अपने सुन्नी मदरसे जहाँ भी, उनको पीर ताज हुसैन के नाम पे गली गली में मदरसे, ये मौलाना के गांव में बहुत बढ़िया मदरसा चल रहा है, वो पीर साहब की जिंदा करामत है। तो उन मदरसों वालों को पैसा दो, ज़कात दो, उशर दो, और इंशाअल्लाह बरकत ही बरकत होगी, कोई कमी नहीं आएगी। और लड़ो नहीं, लड़ाई हराम, झगड़ा करना हराम,
چغلی کرنا حرام. چغلی کرو گے تو ایمان چلا جائے گا, غیبت کرو گے تو ایمان چلا جائے گا. اگر کوئی غلطی ہے تو بھائی جانے اس کا رب جانے, اللہ اس کو سمجھے گا ہم کسی کو برا, وہ سب ہم سے اچھے ہیں. اگر یہ جذبہ پیدا ہوا کہ یہ سب ہم سے اچھے ہیں تو انشاءاللہ اللہ آپ کو نوازے گا. یہ بڑے مومن کی شان ہے, اعلیٰ قسم کے مومن کی شان ہے, جو خود کو سب سے چھوٹا سمجھے اور سب کو بڑا سمجھے, وہ سب سے بڑا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی اس محفل کو قبول کرے, آپ کی قربانی کو قبول کرے, اور آپ کی مدرسے میں, دین میں اور 11ویں شری میں جو آپ تعاون کرتے, مدد کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس مدد کو قبول کرے. اور آپ جو سجدہ کرتے ہیں ان کے سجدوں کو اللہ قبول کرے. اور جو بھائی نماز نہیں پڑھتے, اللہ ان کو 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. کھڑے ہو کر صلاۃ و مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. شہر یار ایرام تاجدار حرم, شہر یار ایرم تاجدار حرم. نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. مجھ سے خدمت کے قد سیکھا ہے ہر رضا, مجھ سے خدمت کے قد سیکھا ہے ہر رضا. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں